بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری دعا۔ اے اللہ، میں ان چار چیزوں سے تجھ سے پناہ مانگتا ہوں۔ اللہم انی اعوذ بکا من الاربعی، من العلم لا ينفع، ومن قلب لا یخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا یسمع۔ اے اللہ، میں ان چار چیزوں سے تجھ سے پناہ مانگتا ہوں۔ ایک ہے، ایسے علم سے جو بے فائدہ ہو۔ نمبر دو ہے، ایسے دل سے جو تجھ سے ڈرتا نہ ہو، اور ایسے پیٹ سے جو برتا نہ ہو، اور ایسی دعا سے جو قبول نہ ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان چار چیزوں سے پناہ مانگتے تھے، لہٰذا ہم سب کو بھی ان چار چیزوں سے پناہ مانگنی چاہیے، اور اس ویڈیو پر آپ لوگوں نے ضرور عمل کرنا ہے، اور اسے آگے لازمی شیئر کرنا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔